नाजरीन अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं सैयद आबिद असलम, चीफ एडिटर, लीडर सियासत, उर्दू न्यूज़ चैनल बेंगलुरु। नाजरीन, आज हज भवन में वक्फ बोर्ड के तहत आने वाले रियासत कर्नाटक के तमाम मस्जिदों के सदर, सेक्रेटरी, खतीब व इमाम को 3 रोज़ा तरबियती प्रोग्राम मुनक़्क़द किया गया। इस ट्रेनिंग प्रोग्राम में वफ़ की अहमियत, इसकी तरक्की और इसकी हिफाजत और इसके जायदादों की तरक्की के लिए ये एक बेहतरीन ट्रेनिंग मानी जा रही है। आज के इस ट्रेनिंग प्रोग्राम में बेंगलुरु ज़िले के, धारवाड़ ज़िले के, बेलगाम ज़िले के, दावणगेरे ज़िले के, गुलबर्गा ज़िले के, रायचूर ज़िले के लोगों ने शिरकत की और ये चौथी बैच का इफ्तिताह अमल में आया। इस मौके पर चारों तरफ वज़ीर मौसूफ़ इज़्ज़त माब आली जनाब अलहाज बीज़ेड ज़मीर अहमद साहब की सताइश हो रही है, क्योंकि इस ट्रेनिंग में बहुत सारे मालूमाती चीज़ों में इजाफ़ा हो रहा है। वफ़ क्या है, वफ़ की अहमियत क्या है और वक्फ बोर्ड से हम कितना इनक़लाब ला सकते हैं कौम व मिल्लत के लिए रियासत कर्नाटक में, और वफ़ की जायदाद और इसकी हिफाजत कैसे तरक्की कर सकते हैं, इस तरफ भी तवज्जो दी जा रही है। इस ट्रेनिंग से खिताब करते हुए जनाब खदीर अहमद साहब शाहीन, इदारा जात के बानी और सदर ने आवाम से खिताब किया और उन्होंने कहा कि वक्फ बोर्ड से हम एक बहुत बड़ी तब्दीली ला सकते हैं और इस तब्दीली से पूरे रियासत के मुसलमानों का भला होगा, क्योंकि हमारे आबो अजदाद और हमारे बड़ों ने वफ़ किस लिए की कि आगे चलकर कौम व मिल्लत के फलाह बहबूदी के लिए रिफाई प्रोग्राम मुनक़्क़द करके कौम में तालीमी बेदारी, तालीमी मैदान में तरक्की लाने के लिए वक्फ जायदादों को उन्होंने वफ़ किया था। आज इस वक्फ जायदादों की हिफाजत के लिए और इससे बेदारी लाने के लिए और मस्जिदों के ज़रिए एक ऐसा पैगाम जो पूरी कौम व मिल्लत के लिए एक सही मुस्तक़बिल और रोशनी फैलाने के लिए ये एक ट्रेनिंग दी जा रही है। इस के साथ साथ प्राइवेट सेक्रेटरी जनाब सरफराज अहमद ख़ान और वक्फ बोर्ड के CEO जनाब जिलानी मुकाशी के इस इक़दाम पर बहुत सारे लोगों ने इन्हें मुबारकबादी दी है। वक्फ बोर्ड की इस चौथी बैच में सीनियर KS रिटायर्ड ऑफिसर जनाब एजाज़ अहमद ने वफ़ की अहमियत, उसकी अफादियत, उसके फ़ायदों के ताल्लुक़ से बहुत सारी चीज़ें बताई, जिसे लोगों ने बहुत सराहा और तमाम ट्रेनर्स जो ट्रेनिंग लेने आए थे वो उनका कहना है कि हर ज़िले में, हर ताल्लुक़ में इस तरह के ट्रेनिंग होना चाहिए ताकि वफ़ के प्रॉपर्टी की हम हिफाजत कर सकें और इससे कौम का बोलबाला कर सके। लोगों का ये भी कहना है कि मरकज़ी हुकूमत वक्फ बिल लाकर वक्फ जायदादों को हड़पना चाहती है और वक्फ बोर्ड को ख़त्म करना चाहती है। ऐसे नाजुक मौके पर बीज़ेड ज़मीर अहमद ने कौम व मिल्लत को बेदार करने के लिए वक्फ बोर्ड के तहत आने वाले तमाम मसाजिद के ज़िम्मेदारों को बुलाकर ये ट्रेनिंग वाकई उनकी एक दूर अंदेशी का एक बेहतरीन सबूत है। चलिए आप आज के इस चौथी बैच का पूरा प्रोग्राम हमारे चैनल लीडर सियासत के ज़रिए देखते हैं। ಮದಲ್ಲಿ ಮನುಷ್ಯರಿಗೂ ನಮ್ಮ ಮುಸ್ಲಿಂ ಸಮುದಾಯಕ್ಕೆ ಬಹಳಷ್ಟು ಮಾಹಿತಿ ಉಂಟು. ಯಾರು ಕೆಲವು ತಿಳಿಯದನ್ನೆಲ್ಲ ತಿಳಿದಿದ್ದಾರೆ. ಸ್ವಲ್ಪ ಕೇಳುವಾಗ ನಾವು ಜಮಾಗಿ ಕೇಳಬೇಕು, ಆಗ ಅದು ಎಂತೆಲ್ಲ ಫಾಯ್ದೆ ಉಂಟು ಅಂತ ಎಲ್ಲ ಹೊರಗೆ ಬರ್ತದೆ. ನೆನೆಸೋದೆಲ್ಲ ಇಲ್ಲಿ ತಿಳುವಳಿಕೆ ಬಂತು. ನಾವು ಇಟ್ಲ ಕೇಂದ್ರ ಜುಮಾ ಮಸೀದಿ ಮಂಗಳೂರು ಅಲ್ಲಿ ಅಂದರೆ ಈಗ ವಕ್ಫ್ ಬೋರ್ಡ್ ಅಂತ ಹೇಳಿದರೆ, ಈ ವಕ್ಫ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದದಲ್ಲ, ವಕ್ಫ್ ಅಂದರೆ ಯಾವುದು, ವಕ್ಫ್ ಬೋರ್ಡ್ ಅಂದರೆ ಯಾವುದು ಅಂತ ನನಗೂ ನಿಜವಾಗಿ ಗೊತ್ತಿರಲಿಲ್ಲ. ವಕ್ಫ್ ಬೋರ್ಡ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ ನಾವು. ಆಗ ಇದಂತೂ ಗೊತ್ತಾಗಿದೆ. ಇವತ್ತು ಅದು ಕರೆಕ್ಟ್ ಅವರು ಅದನ್ನು ಮನವರಿಕೆ ಮಾಡಿ ಮಾಹಿತಿ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. मस्जिद मरकज़ से मैं मोहम्मद सालिह मंजर कासमी। आज के हज भवन में जो प्रोग्राम किया गया है कर्नाटक वक्फ बोर्ड की जानिब से, उसमें शिरकत की गरज से मैं आया हूँ। हमारे मस्जिद के एक ज़िम्मेदार अब्दुल गफ़ार भाई
اور ہمارے جامع مسجد کے امام جناب مولانا سیف اللہ صاحب اسامی اور ہمارے جامع مسجد کے ایک ذمہ دار جناب اقبال سر صاحب بھی تشریف لائے ہوئے ہیں. ماشاءاللہ پروگرام بہت اچھا لگ رہا ہے اور بہت ساری ایسی معلومات جو ہمیں پہلے نہیں سنے تھے اور ہمارے لیے ضروری تھی وہ ساری چیزیں الحمدللہ یہاں بہت آسانی کے ساتھ بہت سمپل طریقے سے ہمارے ذہن کے لحاظ سے بتائی جا رہی ہے. ذمہ داروں کو اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے. بہت بہت شکریہ. انتظامات بھی اچھے ہیں, رہنے سہنے کی بھی سہولت بہت اچھی کی گئی ہے اور کھانے پینے کا بھی سارا نظام اچھا ہے. کسی طرح کی کوئی تکلیف نہیں ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ سارے منتظمین کو بہترین بدلہ عطا فرمائے. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت مبارکباد دی ہے سب کو بلا کے آج, اور اعزاز احمد صاحب کا بھی بیان بہت اچھے انداز میں تمام مصلیان حافظ صاحبان کو اور مسجد کے کمیٹی صدروں کو ممبروں کو بہت اچھا سے سمجھ میں آیا. اور آج 18 تاریخ فرسٹ جو آج کا فرسٹ کوچنگ کلاس ہے فنکشن آج, اور 2 دن ہے. اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ اور بھی معلومات ہوں گے. اس کے بعد ہم رائچور سے آئے ہیں, رائچور حبیبیہ مسجد LBS نگر رائچور. کیا ہے مسائل کا ہے, کیا ہے مسائل کے تعلق سے جی وقف کے تعلق سے وہاں پہ کیا الحمدللہ کام تو اچھا ہو رہا ہے. جو ڈسٹرکٹ آفیسر جو آئے محمد سلیم احمد بہت دل کام بہت اچھا کر رہے ہیں. انہوں ہر مسجد کو وزٹ کرنا آنا, کیا کام کر رہا کیا نہیں کیسا چل رہا, بہت اچھا کام کر رہے ہیں انہوں. انشاءاللہ اور بھی آگے ترقی کریں گے انہوں. جی السلام علیکم. مسجدوں کو آ کے ہم معلومات کرنا چاہیے, ذرا بتا رہے ڈیٹیل میں کیسا ہونا چاہیے, کیا کیا ہے, کیا کیا ضرورت کی چیزیں ہیں. وہ آئے تو ذرا معلوم ہوتا اور ذرا اور تفصیل میں بتلانے والے ہیں. یہ ایک فرسٹ سیشن ہوا ہے, اس کے بعد اور سیشن ہے اور تھوڑا معلومات زیادہ ہوں گے. ایسی برکاتہ. میں حافظ محمد مظہر الدین رائچور کرناٹک سے ہوں. یہاں پر مسجد سوانہ کی جانب سے میں اور ہمارے صدر صاحب اور کیشیئر صاحب آئے ہوئے ہیں. آج پہلا دن ہے, ماشاءاللہ بہت اچھا پروگرام رہا. سید اعجاز احمد صاحب نے وقف اور اوقاف کے بارے میں اور اوقاف کی جو املاک ہیں ان کے بارے میں بڑی اچھی اور اہم تفصیلات بتائی ہیں. ایسی معلومات ہر مسلمان کو, ہر امام کو اور ہر مسجد کے ذمہ دار کو ہونا چاہیے. اور دیگر جو لوگ نہیں آئے ہیں میں ان سے یہ گزارش کروں گا کہ وہ بھی ایسے اہم پروگرام میں شریک ہو کر اپنی معلومات میں اضافہ کریں. اللہ برکاتہ. ہم داونگیر ڈسٹرکٹ چنگیری تعلق بسوا پٹن شہر سے آئے ہیں. ماشاءاللہ مسجد شان الہی ہے. ہم کو جس دعوت دیا گیا تھا ہم پہنچے یہاں پر صبح میں 10 بجے. ماشاءاللہ سارے لوگوں کے لیے ناشتے کا نظم رہا اور ہماری 10 بجے مسجد شروع ہوئی. ماشاءاللہ یہ اعجاز بھائی نے بہت اچھی انداز میں ہمیں کیا ہے وقف کے سلسلے میں معلومات پیش کی. ماشاءاللہ اچھا پروگرام ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ایسے پروگرام ہونا چاہیے اور لوگوں تک یہ بات پہنچنی چاہیے کہ وقف کے کیا صحیح معنی. السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین. ماشاءاللہ یہ پورے ہندوستان کے اندر اوقاف کے تعلق سے جو ضروری چیزیں جو ہر ایک مسلمان کو معلوم ہونی چاہیے, بالخصوص وقف اداروں سے متعلق جو لوگ ہیں, چاہے علماء ہوں, صدور ہو, متولیان حضرات ہوں, ان چیزوں کے بارے میں علم نہیں ہے. یہ جو ماشاءاللہ ابھی ظہر سے پہلے جو سیکشن ہوا بہت ہی مفید معلومات رہیں اور وہ ساری چیزیں ہمیں دیکھنے کو سننے کو ملی جن سے ہم بالکل انجان تھے. اور اس تعلق سے جو ہے ہمارے جو ریاستی کرناٹک کے وزیر وقف بورڈ کے جو تعلق ہیں ان کی یہ جو پہل ہے بہت مستحسن ہے اور بہت خوش آئند ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ایسی جو ہے عوام کے اندر, لوگوں کے اندر بالخصوص جو غلط فہمیاں پھیلی ہوئی ہیں وقف بورڈ کے تعلق سے, اور پھر اپنے ذہن سے جو چیزیں آتے ہیں بولتے رہتے ہیں, ہر آئے دن جو ہے وقف بورڈ کے تعلق سے گالیاں وغیرہ دیتے رہتے ہیں. لیکن ان سیکشنوں کے اندر بیٹھنے سے جو ہے بہت ساری معلومات ہوئیں. اور ماشاءاللہ 3 دن کا سیکشن ہے. 3 دن کے اندر مختلف جو ہے الگ الگ پریزنٹیشنز ہوئیں گے جس کے اندر بہت ساری چیزیں ان کی حقیقتیں کھل کر کے آئیں. میں بنگلور مسجد معراج بڑا مکان سیدھا روڈ سے. السلام علیکم برکاتہ. ماشاءاللہ آج کا جو تربیتی کیمپ بہت ہی کامیاب رہا. اعجاز صاحب کا بیان بھی بہت ہی شاندار انداز میں رہا اور مسلمانوں کو بھی یہ ان کا پیغام سننا چاہیے
اور جو بھی وقف کی پراپرٹیز ہیں، وقفی زمینیں ہیں، اس کا حفاظتی اقدام میں اٹھانا ہر کرناٹک کے مسلمان کے لیے ضروری ہے. لہٰذا میں اپنی بات کو یہیں پر اختتام کرتا ہوں. کتنے لوگ آپ ہیں؟ ہم 5-6 احباب آئے ہوئے ہیں بیدر ڈسٹرکٹ تعلقہ بسوا کلیان سے. ماشاءاللہ بہت ہی اچھا انتظام رکھا گیا ہے اور بہت ہی اچھی باتیں سکھائی جا رہی ہیں، بتائی جا رہی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس سیشن کو، اس تربیتی کیمپ کو کامیاب فرمائے. برکاتہ. ہم رائچور سے مسجد محمودین آشاپور روڈ، ہم 3 لوگ آئے ہیں اور بھی بہت سارے ساتھی ہمارے مسجد کے ممبر آئے ہیں. الحمدللہ بہت اچھا دکھ رہا ہے. یہاں پر جو انفارمیشن اس سے پہلے ہمارے کو غلط فہمیاں تھی وہ دور ہو رہی ہے. الحمدللہ بہت اچھا ہے. تو ایسا کام ہونا چاہیے، بالکل ہونا چاہیے، اور اس میں سب جڑ کے کام کرنا چاہیے. ایسا نہیں کہ صرف سیاست والے کرنا ہے، نہیں، سب مل کے کام کرنا ہے اس میں. یہ جو بہت اچھی مجلس تھی اور ہم لوگ جس لیے آئے ہیں یہ حکومت کی نیت سے آئے ہیں. اور یہاں کچھ جو بتایا گیا پہلی مجلس میں الحمدللہ بہت اچھی باتیں بتائی گئی جو ہم کو معلوم نہیں تھا. الحمدللہ یہاں آنے کے بعد معلوم ہوا. انشاءاللہ یہاں سے معلوم کرنے کے بعد اپنے مقام میں جا کر کے انشاءاللہ اس کام کو بخوبی انجام دیں گے اور کوشش کریں گے کہ یہاں سے جو کچھ سیکھ کر جائے اور دوسرے لوگوں کو بھی اوپر محنت کر کے انشاءاللہ اس کام میں جوڑیں گے. ہم لوگ جو ہے بیجاپور سے آئے ہیں اور چاندپور حلقہ جسے کہتے ہیں، طیبہ مسجد محبوب نگر ہے، وہاں سے آئے ہیں ہم لوگ. الحمدللہ میرا نام جو ہے مولانا نعیم الدین قاسمی ہے. تو وہاں کیا ہیں حالات وقف کے؟ الحمدللہ وہاں حالات ٹھیک ہے لیکن تھوڑی محنت کی ضرورت ہے. انشاءاللہ تمام حکام اور تمام وقف کے جتنے بھی لوگ ہیں اس کام آفس میں یا کہیں بھی کام کرتے ہیں، اگر ان سے سب مسجدوں کے سروے کر کے اگر اس کے اوپر محنت کی جائے تو انشاءاللہ حالات جو ہے وہ قابو میں آ سکتے ہیں. اللہ برکاتہ ہو. میں دھارواڑ سے آیا ہوں. دھارواڑ مسجد زمزم کا میں سیکریٹری ہوں. ہم 4 لوگ مل کے آئے ادھر. آج کی جو یہاں پہ چل رہا ہے اس کو دیکھ کے ایسا لگ رہا ہے زندگی میں پہلی بار یہ ایسا احساس ہوا ہمیں. یہ بہت پہلے سے میں میرے حساب سے بولو تو میں ہر بار بھی بولتے آیا ہوں ہمارے لوگوں کو اس کے لیے ٹائم کا، ہر کام میں سسٹم رہنے کا. یہ ہر بات سے بھی بولتے ہیں تو آج تک بھی ایسا کام نہیں کرے تھے. میں یہاں تک بولتا تھا وقف بورڈ والے ہمارے اتنے بڑے ادارے والے ہیں، ایک کون سا ایسا غریبوں کے لیے ایک اسپتال سمجھو، ایک غریب بچوں کے لیے فری میں اسکول بنانا سمجھو، لوگوں کے انکول کے لیے جو بھی کرنا ہے ہمارے وقف بورڈ والے کیوں نہیں کر رہے ہیں. اور یہ بھی جو آج متولی اور اراکین کو اور پیش امام کو جو صلاح دے رہے ہیں، یہ صلاح میرے خیال سے بہت پہلے سے دینا چاہیے تھا. کیوں بولے تو جو دنیا داری ہے اس کے لیے کوئی کچھ سمجھاتا ہی نہیں. نماز پڑھاتے ہیں یہ برابر ہے، لیکن آج آپ بولے جوتے چھوڑے اگر راستے پہ چھوڑے تو 50 روپے دنڈ، اور کھانے پینے میں آپ کھانا کا چھوڑے تو 100 روپے دنڈ ہے. یہ سب ہمارے کو سمجھنا چاہیے، دنڈ کی بات نہیں. رجک کے لیے ڈسپلن کرنا، جوتے چھوڑنا ڈسپلن کرنا، ہر بات میں ہمارے ڈسپلن کے لیے آج سب کی آنکھیں کھول دیا اس وقف بورڈ نے. وقف بورڈ کو میں لاکھ شکر ادا کرتا ہوں اور سلام کرتا ہوں وقف بورڈ کے ہر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سب سے پہلے تو میں اپنا تعارف کروں کہ میں گلبرگہ شریف سے آیا ہوا ہوں، مسجد طیبہ میں امام و خطیب ہوں. آج کا جو پروگرام رہا حج بھون میں بہت ہی اچھا رہا، بہت ہی قابل ستائش ہے اور بہت پہلے سے کام ہونا چاہیے تھا، لیکن ثم الحمدللہ اب یہ کام شروع ہوا جس کی آج تمام ذمہ داران کو، ائمہ حضرات کو، متولیان کو، سجادگان کو، سب کو اس چیز کی ضرورت تھی جو وقف بورڈ اس چیز کو لے کر اٹھے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس تعلق سے اگر ہم غور و فکر کریں گے اس پر تو کہ آج نہیں بہت پہلے ہونا چاہیے تھا لیکن اب ہوا ہے. اور اس پر جو آج وقف بورڈ میں جو ہم وقف بورڈ کے تعلق سے جو باتیں ہمیں بتائی گئی ہیں بہت ہی قابل ستائش رہی. آج سے پہلے اتنا کھل کر اتنی طریقے سے آج تک اس کے تعلق سے بولا نہیں گیا تھا، جو خاص طور پہ ایک درسگاہ جیسا رکھ کر، تعلیم کی طور پر رکھ کر جو ہمیں بتایا گیا ہے بہت ہی بہترین طریقے سے بتایا گیا ہے. اور اس پر جو آج یہاں پر جو ہمارے اعجاز صاحب نے جو چند باتیں ہم کو جو بالخصوص وقف بورڈ کے تعلق سے اور بالخصوص جو ذمہ داری کا جو انہوں نے احساس دلایا ہے تمام متولیان کو، ائمہ حضرات کو، سجادگان کو، کہ آپ کو اللہ نے وہ ذمہ داری دی ہے تو اس ذمہ داری کو نبھانے کا کیا طریقہ ہے،
कैसे निभाना चाहिए, जिसका जवाब हमें जाकर अल्लाह उसके रसूल को देना है। तो बहुत बेहतरीन अच्छी बात रही उनकी, और मैं मुबारकबाद देता हूँ तमाम लोगों को, इसके करने वाले तमाम काउंसलर को, कि आपका ये काम अल्लाह आपकी बारगाह में कबूल फरमाए और सही तौर पे तमाम लोगों तक मैसेज पहुँचे, और तमाम मुतवल्लियान, सज्जादगान, अइम्मा मसाजिद, मुतवल्लियान मसाजिद, ज़िम्मेदारान मसाजिद, सदर और अरकान मसाजिद इस चीज़ की तरफ पूरे तवज्जो करें, और बिलखुसूस अब तमाम अपने अपने इलाके की मसाजिदों की सही तौर पर डॉक्यूमेंट्स को लेकर महल्ले की निगरानी के तौर पर काम करें तो बहुत अच्छा रहेगा। अस्सलाम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। आज हम ज़िला गुलबर्गा से आना हमारा हुआ है, मुख्तलिफ़ मसाजिद के अइम्मा हज़रात ज़िला गुलबर्गा से यहाँ पर आए हैं, और साथ ही साथ गुलबर्गा सुन्नी इमाम एसोसिएशन से भी हम लोग यहाँ पर तशरीफ़ लाए हैं अइम्मा इकराम। आज का जो हज भवन में सेशन हुआ बहुत ही कामयाब था, जिसमें वक्फ बोर्ड के मुताल्लिक़ बहुत सी टेक्निकल बातों पर सैर हासिल गुफ्तगू हुई है, जिसमें मुतवल्लियान, मसाजिद के ज़िम्मेदारान और अइम्मा हज़रात को बहुत कुछ जानने के लिए मिला। ये जो हज भवन में प्रोग्राम्स हो रहे हैं मुख्तलिफ़ टेक्निकल इशू के ऊपर हो रहे हैं, और जो चैलेंजेस मौजूदा जो दरपेश होने वाले हैं मसाजिद के ज़िम्मेदारान के लिए, और बिलखुसूस अइम्मा हज़रात को इसको मसाजिद के ज़रिए से कैसे अवाम तक एक कन्वे करना है बात, और हमारी मुस्लिम कौम को और मिल्लत को किस तरीके से एक सही रहनुमाई करना है, उसके लिए ये तरबती प्रोग्राम है। मैं तमाम ज़िम्मेदारान और कर्नाटक हुकूमत और इसके अलावा कर्नाटक वक्फ बोर्ड और मुस्लिम डेवलपमेंट जो अथॉरिटी है, काउंसिल है, मैं इन तमाम ज़िम्मेदारान को इस पर बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ, और उम्मीद रखता हूँ कि ये तरबती प्रोग्राम्स आने वाले दिनों में ऐसे ही कामयाबी के साथ जारी व सारी रहेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बताए वक्फ के बारे में, जो प्रॉपर्टी के बारे में, तो हमारे प्रॉपर्टी गमगीन सिस्टम में, फिर हमें कैसा प्रॉपर्टी वापस लेने के बारे में सब बताए। बिल्कुल सही है, सही इस्तेमाल कर ले गई तो इंशाअल्लाह हमारी वक्त प्रॉपर्टी ज़रूर बाद मिल जाएगी। सुप्रीम कोर्ट का डायरेक्शन के ऊपर मिल गई आगे तो हमें ज़रूर मिल जाएगी प्रॉपर्टी। तो बेहतर है प्रोग्राम अल्हम्दुलिल्लाह। तो कहाँ से आप तुमकुर से? तुमकुर तालुक उड़गढ़ जामिया मस्जिद। माशाल्लाह ये एक बहुत ही मुनफरिद, बहुत ही डिफरेंट प्रोग्राम चल रहा है। 2000 मुतवल्ली मस्जिद के ज़िम्मेदारान यहाँ आ रहे हैं। हर एक को वक्त वाहिद में 100 150 लोगों को यहाँ पे जोड़ा जा रहा है। इस तरह के 11 जो है सेशंस होंगे, 3 दिन के लिए एक सेशन होगा, जिसमें मुल्क भर के माहिरीन एक्सपेंड कर रहे हैं। वक्फ की जायदाद की हिफाजत कैसा किया जाए, मस्जिद का कैसा इस्तेमाल किया जाए, किस तरह से जो है मेंटेन किया जाए, कम्युनल हार्मनी के लिए क्या किया जा सकता है। 3 दिन का प्रोग्राम है और एक्सपर्ट्स इसमें एड्रेस कर रहे हैं। मुझे बड़ी खुशी हुई, इम्तियाज़ साहब ऑल इंडिया मुस्लिम डेवलपमेंट फोरम के ज़िम्मेदार, जो बड़ी फ़िक्र रखते हैं और मस्जिद वन मूवमेंट चला रहे हैं, मस्जिदों को सही मानों में मुसलमानों के मराकज़ बनाने के लिए बड़ी फ़िक्र हो रही है। मस्जिद के ज़रिए मसाजिद के एक ग्रुप मिलकर हॉस्पिटल चला रहा है, मसाजिद में प्राइमरी स्कूल हो सकता है, मसाजिद से खैर के काम हो, ये प्रैक्टिकली कर रहे हैं, पूरे मुल्क भर में कर रहे हैं। और ये कर्नाटका में पहली मरतबा इस तरह से वक्फ बोर्ड के ज़रिए ये प्रोग्राम कंडक्ट किया जा रहा है। अल्लाह करे कि दीगर रियासतों में भी ये काम हो और वक्फ के ज़िम्मेदारों को बुलाएं और उनका एक ट्रेनिंग लें, वर्कशॉप दें, जहाँ पे यहाँ पे बड़ी अच्छी बातें हो रही हैं।